السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قیامت کے ضمن میں آج بات کرتے ہیں سود خور کے بارے میں، کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن سود خور کو حکم ہوگا کہ جنگ کے لیے اپنا ہتھیار اٹھا لو۔ اب علماء حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے اس قول کا مفہوم یوں بیان کرتے ہیں کہ ہتھیار اٹھانے کا مطلب یہ ہے کہ سود خوری اللہ تعالیٰ سے جنگ کرنا ہے، اس کے لیے قیامت میں اس کو حکم ہوگا کہ خدا کے مقابلے میں اپنا ہتھیار اٹھا لو اور جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ چنانچہ اس وقت وہ اللہ کے سامنے ایسا بے بس ہوگا جس کا کوئی اندازہ نہیں، اور دوزخ کی سزا میں خوب پھنسے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سود کی لعنت سے بچائے، آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔